बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान की नई शराइत पर अमेरिका बरहम, खित्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ गई। ईरान ने पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका को जंग बंदी के लिए एक नया मसवदा भिजवाया है, जिसमें कई सख्त शराइत शामिल की गई हैं। ईरान ने मुतालबा किया है कि अमेरिका फौरी तौर पर बहरी नाकाबंदी ख़त्म करे और तेल की बरामदात पर पाबंदी हटाए। मसवदे में लबनान में जंग बंदी और ईरान के मुंजमद असासे बहाल करने की शर्त भी रखी गई है। ईरान ने आपने हुर्मज़ पर अपने कंट्रोल को तस्लीम करने का मुतालबा किया, जिस पर अमेरिका नाखुश दिखाई देते हैं। ईरानी क़यादत ने वाज़ेह किया है कि जौहरी प्रोग्राम पर बातचीत जंग बंदी के बाद होगी। अमेरिका ने इस तजवीज़ को अपनी पॉलिसी के ख़िलाफ़ करार दिया और इसे नाकाबिल कबूल करार दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी जवाब पर सख्त रद्दअमल देते हुए कहा कि ईरान वक्त ज़ाया कर रहा है। खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल ने आलमी सियासत और तेल मार्केट में बेचैनी पैदा कर दी। अमेरिकी सदर और डोनाल्ड ट्रंप में हंगामी राबता। इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नेतन्याहू ने अचानक अपनी कॉन्फ्रेंस छोड़कर हंगामी राबता किया। बताया जा रहा है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से एक अहम टेलीफोनिक गुफ्तगू की गई। इस राबते में ईरान के खिलाफ मुमकिन कार्रवाई और जंगी हिकमत अमली पर तबादला ख्याल हुआ। मगरबी मीडिया का दावा है कि अमेरिका दोबारा जंग में शामिल होने पर गौर कर रहा है। इसराइल ने भी अमेरिका को नई अस्करी तजवीज़ पेश कर दी है। सूरत हाल इस वक्त इंतहाई हसास मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। आलमी ताकतें खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। अगर सफारती कोशिशें नाकाम हुई तो मशरक़ वस्ता एक बड़ी जंग की तरफ जा सकता है। ईरान का बड़ा दावा, अमरीकी ऑयल टैंकर्स पर हमले की वीडियो जारी। ईरान ने एक नई वीडियो जारी की है जिसमें अमरीकी ऑयल टैंकर को निशाना बनाने का दावा किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक टैंकर आबने हुर्मुज़ से गुजरने की कोशिश कर रहा था। ईरानी फोर्सेज ने मुबैना तौर पर मिसाइल हमला करके जहाज़ को शदीद नुकसान पहुंचाया। ईरानी मीडिया का कहना है कि अमरीकी बहरिया टैंकर को बचाने में नाकाम रही। ये दावा सामने आने के बाद आलमी ऑयल मार्केट में तशवीश बढ़ गई है। माहिरीन के मुताबिक आबने हुर्मुज़ में किसी भी तसादम के असरात पूरी दुनिया पर पड़ सकते हैं। अमेरिका ने भी एक ऐसे हमले की मुकम्मल तस्दीक या तरदीद नहीं की। खित्ते में बढ़ती हुई फौजी सरगर्मियाँ आलमी अमन के लिए खतरा बनती जा रही हैं। ईरान ने जौहरी प्रोग्राम पर अमेरिकी दबाव मुस्तरद कर दिया। ईरान ने अमेरिका का जौहरी तनसीबात ख़त्म करने का मुतालबा मानने से इनकार कर दिया। ईरान का कहना है कि वो अपने जौहरी हुकूक से दस्तबरदार नहीं होगा। ईरानी हुकाम ने तजवीज़ दी है कि यूरेनियम की अफजूदगी आर्जी तौर पर कम की जा सकती है। इसके साथ कुछ अफजूदा यूरेनियम को कमज़ोर बनाने की पेशकश भी की गई। ईरान ने वाज़ेह किया कि जौहरी मवाद मुल्क से बाहर मुंतकिल नहीं किया जाएगा। अमेरिका मुसलसल ईरान के जौहरी प्रोग्राम को आलमी ख़तरा करार देता आ रहा है। दूसरी जानिब ईरान इसे अपनी खुद मुख्तारी और दफाई हक समझता है। इस मामले पर इख्तलाफात ने मुज़ाकरात को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। पाकिस्तान पर आलमी नज़रें, अमन मुज़ाकरात में अहम करदार मुतवक्का। मशरक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल में पाकिस्तान का करदार गैर मामूली अहमियत अख्तियार कर गया है। तजियाकारों के मुताबिक पाकिस्तान ईरान और अमेरिका के दरमियान पुल का करदार अदा कर सकता है। रिपोर्ट्स हैं कि आइंदा चंद रोज़ में अहम सफारती राब्ते मज़ीद तेज़ हो सकते हैं। अमकान ज़ाहिर किया जा रहा है कि किसी नए मुआहदे के लिए पाकिस्तान में मुलाकातें भी हों। पाकिस्तान पहले भी कई आलमी तनाज़ात में सालसी का किरदार अदा करता रहा है। आलमी बरादरी इस वक्त पाकिस्तान की सफारती हिकमत अमली पर नज़र रखे हुए है। शिमाली कोरिया का खतरनाक फैसला, क़यादत पर हमला हुआ तो एटमी वार की धमकी। शिमाली कोरिया ने अपने आइन में बड़ी तब्दीली करते हुए दफाई कानून मंजूर कर लिया। नए कानून के मुताबिक अगर किम जोंग उन को कत्ल किया गया तो फ़ौरन एटमी हमला किया जाएगा। शुमाली कोरिया ने वाज़ेह कर दिया है कि क़यादत पर किसी भी हमले का जवाब इंतहाई सख्त होगा। ये फैसला दुनिया भर में तशवीश की नई लहर पैदा कर रहा है। माहिरीन के मुताबिक ये कदम आलमी ताकतों के लिए वाज़ेह वार्निंग समझा जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शुमाली कोरिया ने ईरान की हालिया सूरत हाल से सबक हासिल किए हैं। अब दुनिया में जौहरी ताकतों के हिकमत अमली तेज़ी से बदलती दिखाई दे रही है। इस फैसले के बाद आलमी अमन को लाहिक ख़तरात मज़ीद बढ़ गए हैं। ईरान की जंग ने दुनिया की अस्करी सोच बदल दी। नई हिकमत अमली
سامنے آ گئی۔ ایران پر حملے کے بعد دنیا بھر میں جنگی حکمت عملی پر نئی بحث شروع ہو گئی ہے۔ ایران نے مرکزی قیادت کے نقصان کے باوجود اپنی مزاحمت جاری رکھی۔ رپورٹس کے مطابق ایران نے کمانڈ سسٹم کو مختلف حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا، اسی وجہ سے حملوں کے باوجود اس کی فوجی کارروائیاں جاری رہیں۔ شمالی کوریا سمیت کئی ممالک اب اس ماڈل کو اہم سمجھ رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مستقبل کی جنگوں میں روایتی نظام بدل سکتا ہے۔ اب صرف ایک مرکزی قیادت پر انحصار کم کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ دنیا کی بڑی طاقتیں بھی نئی دفاعی پالیسی پر غور کرنے لگی ہیں۔ ایران کا سخت رد عمل، جنگ جاری رکھنے کا عزم۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل البقائی نے کہا ہے کہ ایران کی تجاویز ذمہ دارانہ تھیں۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ ایران اپنی خود مختاری سے کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ جنگ کے خاتمے، ناکہ بندی ختم کرنے اور اثاثے رہا کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ ایران نے 30 دن کے اندر نئے مذاکرات کی تجویز بھی دی تھی۔ ایران کا موقف ہے کہ اگر حملہ ہوا تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ امریکہ کو جنگی نقصانات کا معاوضہ بھی ادا کرنا ہوگا۔ ایران اپنے ہرمز پر اپنا کنٹرول برقرار رکھنے پر بضد ہے۔ صورتحال انتہائی نازک ہوتی جا رہی ہے۔ امریکہ کو ایران میں تاریخی شکست، اٹلانٹک کا تجزیہ۔ امریکی میگزین دی اٹلانٹک نے لکھا ہے کہ ایران میں امریکہ کو ایسی شکست ہوئی کہ جو درست نہیں ہو سکتی۔ امریکہ 37 دن کی شدید بمباری کے باوجود ایران کی حکومت نہ گرا سکا۔ اب آبنہ ہرمز پر ایران کا کنٹرول برقرار رہے گا۔ خلیجی ممالک اب امریکہ کی بجائے ایران سے تعلقات بہتر کرنے پر مجبور ہو سکتے ہیں۔ امریکہ کی عالمی طاقت کا توازن بگڑ رہا ہے۔ افغانستان اور ویتنام والی شکست سے یہ صورتحال مختلف ہے۔ امریکہ کا سپر پاور امیج شدید نقصان اٹھا رہا ہے۔ یہ امریکہ کے لیے بڑا اسٹریٹجک دھچکا ہے۔ امریکہ کے لیے بڑا سفارتی جھٹکا، ایران نے چین کی شرائط مان لی۔ ایران نے اچانک اعلان کیا ہے کہ وہ چین کی پیش کردہ 4 نکات پر بات چیت اور جنگ بندی کے لیے تیار ہے۔ اس فیصلے کو خطے کی سیاست میں بڑی تبدیلی قرار دیا جا رہا ہے۔ چین کے نکات میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایران میں کسی قسم کی بیرونی مداخلت نہیں ہوگی۔ نہ امریکہ اور نہ ہی اسرائیل ایران کے خلاف فوجی کارروائی کرے گا۔ ایران نے واضح کیا ہے کہ خطے کے ممالک اپنے مسائل خود حل کریں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اس پیش رفت سے امریکہ پر دباؤ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ چین نے خطے میں امن، خود مختاری اور اقتصادی استحکام پر زور دیا ہے۔ اس اعلان کے بعد عالمی سطح پر نئی سفارتی بحث شروع ہو گئی ہے۔ چین کا دو ٹک موقف، خلیجی ممالک خلیجی خطے میں امریکی مداخلت قبول نہیں۔ چین نے اپنے 4 نکاتی پلان میں واضح کر دیا ہے کہ خلیجی خطے کے ممالک آزاد اور خود مختار ہیں۔ بیان کے مطابق کسی بیرونی طاقت کو خطے میں کشیدگی بڑھانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ چین نے زور دیا کہ امریکہ کو فوجی اڈوں اور دباؤ کی سیاست ختم کرنا ہوگی۔ ایران نے اس موقف کی حمایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ خطے کے مسائل مذاکرات سے حل ہونے چاہیے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ بیان امریکہ کے لیے بڑا سفارتی چیلنج بن سکتا ہے۔ خلیجی ممالک میں بھی اس معاملے پر نئی بحث چھڑ گئی ہے۔ چین نے بین الاقوامی قوانین اور خود مختاری کے احترام پر زور دیا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس پیش رفت سے عالمی طاقتوں کے درمیان کشیدگی بڑھ سکتی ہے۔ ایران پر پابندیاں ختم کرنے کا مطالبہ، چین نے تجارت بحال کرنے پر زور دے دیا۔ چین کے چوتھے نکتے میں ایران کی اقتصادی ترقی اور سلامتی کو اہم قرار دیا گیا ہے۔ اس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ ایران پر عائد کردہ پابندیاں ختم کی جائیں۔ چین کا کہنا ہے کہ ایران کو آزادانہ تجارت، تیل برآمدات اور سرمایہ کاری کا حق حاصل ہونا چاہیے۔ ایران نے بھی اس موقف کو مثبت قرار دیتے ہوئے حمایت کا اعلان کیا ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر پابندیاں ختم ہوئیں تو خطے میں معاشی تبدیلی آ سکتی ہے۔ امریکہ کے لیے یہ صورتحال نئی مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں پر بھی اس معاملے کے اثرات متوقع ہیں۔ امریکہ کے فوجی اڈوں پر سوالات، چین نے خطے سے انخلا کا اشارہ دے دیا۔ چین کے بیان میں خلیجی خطے میں غیر ملکی فوجی اڈوں پر بھی سوالات اٹھائے گئے ہیں۔
کہا گیا ہے کہ بیرونی طاقتوں کی موجودگی خطے میں بے چینی اور تنازع بڑھا رہی ہے۔ ایران نے اس موقف کی حمایت کرتے ہوئے امریکہ پر تنقید کی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ خطے کے ممالک اپنے معاملات خود سنبھال سکتے ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اس بیان سے امریکہ پر سیاسی دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ چین نے زور دیا ہے کہ طاقت کی بجائے مذاکرات کو ہی ترجیح دی جائے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس سے مشرق وسطیٰ کی سیاست میں نئی صف بندیاں بن سکتی ہیں۔ یہ معاملہ آنے والے دنوں میں عالمی سفارتکاری کا اہم موضوع بن سکتا ہے۔ تیل کی قیمتیں اور عالمی معیشت پر جنگ کے خطرات منڈلانے لگے۔ تجزیہ کاروں نے خبردار کیا ہے کہ اگر خطے میں جنگ بڑھتی ہے تو تیل کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ سکتی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق قیمتیں $200 فی بیرل تک جانے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ایسی صورتحال عالمی معیشت کے لیے بڑا خطرہ بن سکتی ہے۔ چین اور ایران دونوں نے کشیدگی کم کرنے اور مذاکرات پر زور دیا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس جنگ کی صورت میں دنیا بھر کی منڈیاں متاثر ہو جائیں گی۔ امریکہ کے لیے بھی معاشی اور سیاسی دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ خطے کے ممالک اب سفارتی حل تلاش کرنے کے لیے کوششوں میں مصروف دکھائی دے رہے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔